नाज़रीन, यमन की जानिब से इसराइल के तमाम बंदरगाहों पर हमला करने का ऐलान कर दिया गया है। साथ ही फ्रांस और सऊदी अरेबिया की कॉन्फ्रेंस हो रही है। इसको आलमी मंजरनामे में एक बड़ा इकदाम कहा जा रहा है और सऊदी अरेबिया को चेयर कर रहा है फ्रांस के साथ। ये एक अपनी नौयत में एक मुनफरिद और बड़ा इकदाम है। इसी के साथ बरतानिया ने जो है वो हंगामी मीटिंग बुलाई है, बरतानिया के प्राइम मिनिस्टर ने, और कुछ ही देर में कैबिनेट की मीटिंग होने जा रही है गजा के हवाले से, और ये हंगामी मीटिंग जब वो बुलाई गई। इसी दरमियान कुछ 8 ट्रक्स के हवाले से भी बताया जा रहा है कि वो गजा के अंदर दाखिल हुए हैं। ओवरऑल गजा में फाकों की सूरत हाल क्या है, क्या फलस्तीनियों को कोई रिलीफ मिला है, क्या मामला जो है वो सीज फायर की तरफ जा रहे हैं या फिर मामला जो है वो एक बड़ी जंग ही की तरफ जा रहे हैं। रोजाना तब्दीलियां आती रहती हैं, बड़ी डेवलपमेंट्स होती रहती हैं। ताज़ा तरीन इस वक्त सूरत हाल क्या है और गजा में जो बड़ी क्रिटिकल सिचुएशन के ऊपर मामला पहुंच गया है, क्या आलमी ज़मीर जाग चुका है? गजा में 1 लाख के करीब बच्चे जो है वो अपनी जानों से जा सकते हैं, तो क्या आलमी ज़मीर इस मौके पर अब भी जाग गया है या अभी जो है वो सो रहा है? ये सूरत हाल भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन यमन की जानिब से जो अहद निभाया गया वो बहरहाल तारीख में याद रखा जाएगा। यमन ने जब से हमलों का आगाज़ किया उसके बाद उसने पीछे मुड़कर देखा और अमेरिका के साथ भी उसने टक्कर ली, इसराइल के साथ भी बरह रास्त उसने टक्कर ली और उसके हमले हमेशा एस्केलेट ही होते रहे हैं। आज यमन ने चौथे फेज़ का ऐलान कर दिया है और चौथा फेज़ ये है कि उसमें सिर्फ रेड सी और अरेबियन सी निशाना नहीं बनाया जाएगा। उसमें यह है कि यमन ने यह अनाउंस किया है कि तमाम जगहों पर जहां जहां तक हमारे मिसाइल और ड्रोन्स पहुंच सकेंगे वहां वहां पर हम उन जहाज़ों को निशाना बनाएंगे जो इसराइल के हैं या इसराइल की तरफ जा रहे हैं। यानी चाहे वो मेडिटेरेनियन सी है, चाहे वो उनकी हाइफा की पोर्ट है, चाहे कोई और सी है, जहां जहां पर उन्होंने कहा कि हमारे मिसाइल और ड्रोन्स पहुंच सकते हैं वहां वहां पर हम निशाना बनाएंगे। अब कोई एरिया की कैद नहीं है कि हम सिर्फ रेड सी में ब्लॉकेट करेंगे। अब उन्होंने 4th फेज का अनाउंस कर दिया है। यमन अनाउंस द 4th फेज ऑफ इजरायली नेवल ब्लॉकेड और उन्होंने खबरदार किया तमाम फर्म्स को कि वो इसराइली बंदरगाहों की तरफ जाना बंद कर दें फ्रॉम द और ऑफ अनाउंसिंग दिस स्टेटमेंट, कि इस वक्त जब हम ये स्टेटमेंट अनाउंस कर रहे हैं तो अभी से उनकी बंदरगाहों की तरफ जाना बंद कर दें। अगर जाएंगे तो फिर वो हमारा लेजिटिमेट टारगेट होगा। वो शिप जो वायलेट करेंगे और वो कंपनीज वो हमारे टारगेट पर होंगी। वेयर एवर आवर मिसाइल्स एंड ड्रोन्स रीच, जहां जहां तक हमारे मिसाइल और ड्रोन्स की रेंज होगी वहां वहां तक अब ये तमाम जहाज निशाना बनाए जाएंगे रिगार्डलेस ऑफ देयर डेस्टिनेशन। और अगर जो ये अरबों को मैसेज दिया है यमन ने, इफ कंट्रीज वांट टू अवॉइड द एस्केलेशन, अगर ये मुल्क जंगों को अवॉइड करना चाहते हैं तो उसका तरीका क्या है? तो उसका तरीका यह है कि प्रेशर द एनिमी, तो इसराइल को जो है वो प्रेशराइज किया जाए और गजा में जो जनसाइड है उसको रुकाया जाए। इसका तरीकाकार ये नहीं है कि खामोशी के साथ बैठा रहा जाए और उससे जो है वो जंग टल जाएगी। हम देख रहे हैं कि जंग टली नहीं है, बल्कि जंग सबके दरवाजों तक आ चुकी है। और हम जो ये फ़लस्तीन का साथ दे रहे हैं, ये हमारी कमिटमेंट है टू द इनजस्टिस सफर्ड बाय द ब्रदरली पैलेस्टीनियन पीपल। तो ये हमारी एक कमिटमेंट है, हमारा एक अहद है जो हम निभा रहे हैं और आखिरी हद तक हम फ़लस्तीन के साथ खड़े रहेंगे। तो द ओनली पावर इस वक्त प्लेनेट पर जो इसराइल के साथ मिलिटरीली लड़ रही है वो यमन है। और आज उन्होंने 4th फेज का, आप देखते हैं कि वो मेडिटेरेनियन सी में कितने इफेक्टिव साबित होते हैं, वो कितना डिसरप्ट कर पाते हैं। लेकिन बहरहाल उन्होंने ये एक अनाउंस तो कर दिया है और बाकी 57 इस्लामिक कंट्रीज की जो आर्मीज हैं उनको भी मैसेज दिया है कि ना ही ये मिस्र का काम बनता था कि वो इतनी खामोशी के साथ बैठा रहता, ना ही जॉर्डन का, ना ही दीगर किसी मुल्क का, ना ही टर्की का। अब नाज़रीन बात यह है कि दूसरी तरफ आज से 3 रोज़ा कॉन्फ्रेंस जब वो शुरू हो रही है यूनाइटेड नेशन में और तमाम दुनिया उसमें शरीक हो रही है सिवाय एक मुल्क के, और वो अमेरिका है। अमेरिका के अलावा सारी दुनिया जो है वो उसमें शरीक हो रही है। मिनिस्टर्स टू गैदर एट यूनाइटेड नेशन फॉर सऊदी फ्रांस लेड कॉन्फ्रेंस ऑन इसराइल and Palestinians. France, Saudi to spearhead United Nations two-state plan. France, Saudi, UN initiative, awakening the international community. दुनिया के ज़मीर को जो है वो झंझोड़ा जा रहा है और इसमें बरतानिया के जो फॉरेन सेक्रेटरी हैं वो भी इस कॉन्फ्रेंस के अंदर जो है वो शरीक हो रहे हैं। तो ओवरऑल तो ये एक बहुत बड़ा इकदाम है और मुनफरिद इकदाम है। और ये जो फ्रांस है ना, फ्रांस की बड़ी इंपॉर्टेंस इस हवाले से भी है कि हिस्टोरिकल कनेक्शंस में भी ये जो फ़लस्तीन का इलाका है ये फ्रांस के पास भी था, यानी लेबनान, जॉर्डन, मौजूदा पैलेस्टाइन।
تو یہ فرانس اور برطانیہ دونوں کے کنٹرول کے اندر تھے، تو فرانس کی اپنی ایک اہمیت ہے اور ظاہر ہے کہ ایک بڑی پار ہے، تو یہ ایک بڑا اقدام ہے۔ لیکن کیا واقعتاً یہاں پر اس طرح سے دو ریاستی حل کی وہ بات کر رہے ہیں، تو دو ریاستی حل کیا ممکن ہے؟ کیا اسرائیل نے اس کو جو ہے وہ اس کو مان لے گا؟ کیا امریکہ اس کو مان لے گا؟ تو دو ریاستی حل جو ہے وہ بہرحال ایک بڑا سوال ہے، اور لگتا تو نہیں ہے کہ معاملہ دو ریاستی، یعنی یہ تو بہت اقدام ہے نا، یہاں پر ایک ہی ریاست بننی ہے، ٹھیک ہے، اور یہ جو اقدام ہو رہا ہے ظاہر ہے کہ یہ اسرائیل کو کنٹین کرنے کے لیے اور اسرائیل کی پاور کو چیلنج کرنے کے لیے ایک بڑا اقدام ہے، لیکن الٹیمیٹلی یہاں پر لگتا ہے ایسا ہی ہے کہ ایک ہی ریاست بنے گی۔ اور اس کے ساتھ جو برطانیہ کے پرائم منسٹر ہے انہوں نے ایمرجنسی میٹنگ بلا لی ہے، ویکیشن کے پر تھی، کیبنٹ ان کو بلایا گیا ہے، کیئر سٹارمر ٹو ریکال کیبنٹ اوور اسرائیلز وار آن غازہ۔ ابھی کچھ ہی دیر میں یہ یعنی کل سمن کر لیا گیا تھا، کچھ ہی دیر کے اندر جو ہے یہ میٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ برٹش پرائم منسٹر کالڈ ایمرجنسی میٹنگ آن اسرائیلز وار آن غازہ ایز پریشر ماؤنٹس ایٹ ہوم اینڈ ابراڈ ٹو پش فار سیز فائر۔ پریشر بہت زیادہ ہے ان ممالک کے اوپر اور وہ اس کو اوائڈ نہیں کر سکتے، یعنی جب آپ کی پوری کیبنٹ کھڑی ہے، آپ کے ریلیجیس چرچ آف انگلینڈ وہ کھڑا ہو گیا ہے، یونیورسٹیز کھڑی ہیں، ووٹرز کھڑے ہیں، تو کوئی جواز بچتا نہیں ہے کہ اب اس کو کیسے جسٹیفائی کیا جائے، تو اس لیے پریشر جو ہے وہ بہت بڑھ گیا ہے۔ اس کے ساتھ کچھ ہی دیر میں برطانیہ کے پرائم منسٹر کی ٹرمپ کے ساتھ ملاقات ہونے جا رہی ہے۔ ٹرمپ سکاٹ لینڈ کے دورے پر ہیں، سکاٹ لینڈ برطانیہ کا حصہ ہے، اور ٹرمپ کے ساتھ ملاقات ہونے جا رہی ہے، جس میں میڈیا کے مطابق برطانیہ کے پرائم منسٹر ٹرمپ سے غزہ کے حوالے سے بات کرنے جا رہے ہیں۔ سٹارمر ول ریپورٹڈلی پریس ٹرمپ ٹو یوز ہز انفلوئنس اوور دا اسرائیلی گورنمنٹ ٹو پش فار سیز فائر، اور اس کے علاوہ فارن سیکٹری جو ہیں وہ اٹینڈ کریں گے UN کانفرنس ان نیو یارک۔ اور برٹش میڈیا نے یہ رپورٹ کیا ہے کہ برطانیہ کا جو فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنا ہے، یہ کوشچن ہے وین کا، ناٹ اف، یعنی یہ ایسے نہیں ہے کہ کیا وہ تسلیم کرے گا یا نہیں کرے گا، نہیں، یہ بات طے ہے کہ برطانیہ بھی تسلیم کرنے جا رہا ہے، لیکن کب کرے گا یہ سوال ہے۔ یہ برطانوی میڈیا جو رپورٹ کر رہا ہے، یہ اب اتنا زیادہ پریشر ہے ان ممالک کے اوپر کہ وہ اس کو جو وہ کنٹین نہیں کر سکیں گے اس پریشر کو، لیکن کیا یہ پریشر جو ہے وہ ساری دنیا کا، کیونکہ امریکہ تیار نہیں ہے سیز فائر کے لیے اور باقی ساری دنیا فیل ہو چکی ہے، تو کیا باقی ساری دنیا سیز فائر کروا سکے گی؟ دیکھیں کانسیکوینسز تو آنے ہیں، لیکن ہم بات کر رہے ہیں ارجنٹ سیز فائر کی، ابھی آج ہی 24 گھنٹوں میں 48 گھنٹوں میں کیا دنیا سیز فائر کروا سکے گی؟ تو یہ سب سے بڑا چیلنج ہے دنیا کے لیے۔ اور اب دیکھیں تو یہ جو کچھ یہاں پر ہو رہا ہے برطانیہ اس کا ذمہ دار ہے، تو برطانیہ کو اہم اقدام اٹھانا چاہیے اپنے ماضی کے جو بھی اس نے یہاں پر غلطیاں کی ہیں اس کو سدھارنے کے لیے۔ اسی درمیان ناظرین 120 کے قریب جو 8 ٹرکس ہیں وہ رفح کراسنگ سے غزہ کے اندر داخل ہوئے ہیں، 100 سے 120 تک، اور یہ مارچ جب سے بلاکڈ ہوا ہے اس کے بعد یہ پہلا ایسا مرحلہ ہے کہ زمینی راستے سے جو امداد ہے وہ داخل ہوئی ہے، اور اس کو آگے یونائٹڈ نیشن جو ہے وہ ڈسٹریبیوٹ کرے گا۔ اس کے علاوہ UAE اور جارڈن نے بھی جو ایڈ ہے اس کو ایئر ڈراپ کیا ہے، تو ان اے وے اگر ہم دیکھیں جو فاقوں کی صورتحال ہے تو اس میں تو یہ بڑا ریلیف نظر آتا ہے کہ دیکھیں کہ اسرائیل الٹیمیٹلی مجبور ہوا ہے، اسرائیل تو نہیں چاہتا کہ یہ 8 ٹرکس جو ہے وہ غزہ میں داخل ہوں، لیکن یہ داخل کرنا پڑے ہیں، اور پھر UAE اور جارڈن نے وہاں پر ایئر ڈراپ بھی کی ہے، تو ان اے وے یعنی اگر ایک نوالا بھی غزہ میں جائے گا تو اس کو اچھا اقدام ہی سمجھا جائے گا۔ لیکن ناظرین اس کا ایک اور پہلو بھی ہے، یعنی سارے دنیا کا میڈیا اس کو ایسے ہی بیان کر رہا ہے موسٹلی کہ اسرائیل پریشرائز ہوا ہے اور ایڈ اندر داخل ہو رہی ہے اور اب معاملہ سیز فائر کی طرف جا رہا ہے، لیکن اس کا ایک اور پہلو بھی ہے، اینڈ آئی سی دس ایز اے پیٹرن آف کنٹینیوئنگ جینوسائڈ، یعنی ایک پہلو تو یہ ہے کہ اگر ایک نوالا بھی جائے گا تو وہ بہت اچھا ہے، اور یہاں پر 120 ٹرکس جو وہ داخل ہوئے ہیں اور ایئر ڈراپ بھی ہوا ہے، تو جتنی امداد جا سکتی ہے وہ اچھا ہی اقدام ہوگا۔ لیکن اس کا جو خطرناک پہلو ہے وہ یہ ہے کہ اس طرح کے اقدامات کر کے جس کا پریکٹیکلی آن گراؤنڈ کوئی بڑا اثر ہونے والا نہیں ہے، جو فاقوں کی صورتحال ہے اس میں کوئی بڑا اثر ہونے والا نہیں ہے، تو اس طرح کے اقدامات کر کے اسرائیل کا یہ پیٹرن ہے کہ وہ ایسے ہی جینوسائیڈ کو جاری رکھے ہوئے۔ ہم نے ان 21 مہینوں میں یہ دیکھا ہے ناظرین کہ بہت سارے ایسے مواقع آئے ہیں جب پریشر جو ہے وہ بہت الٹیمیٹ سطح کے پر پہنچ گیا، تو ایسے موقع پر اسرائیل کیا کرتا ہے؟ ایسے موقع پر جو ہے وہ اسرائیل تھوڑا سا پیچھے ہٹ جاتا ہے، اور ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ اسرائیل سیز فائر بھی کر لیتا ہے، لیکن کیا جو انٹینشن ہے جینوسائیڈ کرنے کی کیا اس میں کوئی تبدیلی آئی ہے؟ کیا آن گراؤنڈ کوئی فاقوں میں تبدیلی آئی؟ یونائٹڈ نیشن نے ان ٹرکس کو اور جو ایئر ڈراپ ہوئی ہے اس کو
ड्रॉप इन द ओशन करार दिया, समंदर में एक कतरा जो है वो करार दिया इस इमदाद को जो फाको की सूरत हाल है। तो इन इकदाम से यानी इजराइल ने एक बयानिया बनाने की कोशिश की है, प्रेशर को जरा नीचे करने की कोशिश की है कि देखें हम तो इमदाद दे रहे हैं और बिला वजह हमारे पर जब इल्जाम लगाया जा रहा है कि हमने इमदाद नहीं दे रहे, तो प्रेशर को जरा नीचे करने की कोशिश की है। वो 2 कदम पीछे हट के इस जेनोसाइड को वो जारी रखे हुए। आज भी एड लेने के लिए जो लोग गए उनके ऊपर आज फिर वहां पर हमला हुआ है, वहां पर शहादतें हुई हैं, ठीक है। और यूनाइटेड नेशन को इसको जो है वो ड्रॉप इन द ओशन करा दिया है। और यूएई और जॉर्डन ने जो एयर ड्रॉप की है वो तो अब ऐसा लग रहा है कि ये इजरायली मकासद ही को सर्व करने का ना, हम ये नहीं कह रहे कि उन्होंने कोई इंटेंशनली किया है, लेकिन असल में तो ये इजरायली मकासद ही को सर्व किया जा रहा है कि जो इजराइल प्रेशर को थोड़ा रिलीज करना चाह रहा है। अब वो कहेगा देखें हम तो अरबों को भी अलाउ कर रहे हैं कि वो आकर एयर ड्रॉप करें, आप बिला वजह हमारे पर इल्जाम लगा रहे हैं। तो वो जो इन्होंने इमदाद दी है उसका उल्टा अब फलस्तीनियों की हेडलाइन देखिए, हमारी बात नहीं। द प्लेन्स आर इंसल्टिंग फॉर अस। पैलेस्टीनियंस ने अल जजीरा को इंटरव्यू देते हुए कहा कि ये जो जहाज आए यूएई और जॉर्डन के, ये तो हमारे लिए इंसल्टिंग बात है, ये तो हमें और ह्यूमिलिएट करने वाली बात है। और उन्होंने कहा कि हम जहां पर जमा हुए उससे कोई 3 किलोमीटर दूर जाकर इमदाद जब वो गिरी है। और उसमें मसला यह है कि देखिए ये ह्यूमिलिएट करने वाली बात है, नीचे सब भूखे हैं, आपने ऊपर से इमदाद दे दी, तो वहां पर क्या माहौल होगा, मतलब सब जो है वो उसके ऊपर टूट पड़ेंगे, ठीक है। और दूसरा यह है कि वहां पर मलबा है और उसमें इमारतें मतलब किसी वक्त कोलैप्स हो जाती हैं। और दूसरा यह है कि वहां पर अनडेटोनेटेड बॉम्ब्स भी मौजूद हैं, तो फलस्तीनी भाग रहे हैं एड। और बहुत सारे ऐसे वाकयात भी हुए हैं कि एड उनके ऊपर आकर गिरी है, फलस्तीनियों के ऊपर आकर गिरी है, वो उसके नीचे दबकर मारे गए हैं। फिर जो समंदर में जाकर एड गिरती है उसको लेने के चक्कर में वो डूब जाते हैं। तो बजाय इसके कि इजराइल को परमानेंट सीजफायर के लिए प्रेशराइज किया जाए, जमीनी रास्ते के जरिए मुकम्मल एड दाखिल हो, तो ये इकदाम जो है वो ऐसा लग रहा है कि सिर्फ उसको कंटिन्यू रखने के लिए। अब जैसा कि आप हेडलाइंस देखिए, और इजरायली जो डिफेंस मिनिस्टर ने बयान दिया है, यकीन नहीं होता कि हम इस दुनिया के अंदर रह रहे हैं। अ मैसेकर इन द स्लो मोशन, गाजाज बेबीज डाई एज द वर्ल्ड लुक्स अवे। स्लो मोशन मैसेकर जो वो हो रहा है, यहां पर आज फिर वो रिपोर्ट आई है कि 1 लाख बच्चे जो है इंक्लूडिंग 40,000 इन्फांट्स, यानी 1 साल से जो कम उम्र बच्चे हैं 1 लाख में, डेडली न्यूट्रिशन क्राइसिस तक वो पहुंच गए हैं। एज प्लीज फॉर अर्जेंट एड गो अनआंसर्ड। तो देखें हम चलते चलते एक ऐसे मौके पर आ गए हैं, एक ऐसे मोड़ पर आ गए हैं, ऐसी क्रिटिकल सिचुएशन में आ गए हैं कि हमें आज ही इस चीज पर वहां पर होना चाहिए, आज ही इमदाद दाखिल होनी चाहिए। तो ऐसा क्या कोई इकदाम हमें होता हुआ नजर आ रहा है? तो अनफॉर्चुनेटली नहीं होता हुआ नजर आ रहा। ये सबसे थ्रेटनिंग पहलू है। 1 महीने बाद, अब 6 महीनों के बाद क्या होगा ये मान ही नहीं रखता है। मान ही नहीं ये रखता है कि आज क्या होगा, अगले घंटे में क्या होगा, क्योंकि हम उस लेवल, उस स्टेज के ऊपर पहुंच गए। वो कह रहे हैं 1 लाख बच्चे जब वो मारे जाएंगे, आज फिर वो रिपोर्ट कंफर्म हो गई है। तो इसलिए हमने इसको पॉइंट ऑफ नो रिटर्न डिक्लेयर किया है। और हमारे मुताबिक अब वापसी का जब कोई रास्ता नहीं है, कि यानी यहां पर कोई एग्जिस्टेंस नहीं होने वाली है। इजराइल ने जो क्राइम्स कर दिए हैं, अब यहां से वापसी का रास्ता नहीं। और ट्रंप ने बहुत बड़ी गलती की है, वक्त साबित करेगा। ट्रंप ने इस सारे जुल्म में जो हिस्सा लिया है, ये उसकी सबसे बड़ी मिस्टेक है। और आज देखें अमेरिका शरीक नहीं हो रहा उस कॉन्फ्रेंस में, सारी दुनिया हो रही है। तो ये अमेरिका की स्ट्रेटजिक मिस्टेक है कि वो इजराइल के साथ खड़ा हो रहा है और बाकी सारी दुनिया दूसरी तरफ खड़ी हो रही है। मेजर इंक्रीज इन माल न्यूट्रिशन डेथ्स इन गाजा ड्यूरिंग जुलाई में जो फाकों से शहादतें हैं वो बहुत बड़े नंबर्स के ऊपर चली गई हैं। इजराइल शूट्स गाजा एड सीकर्स एज अनदर बेबी स्टार्व्स टू डेथ। आज फिर एड सीकर्स के ऊपर वहां पर हमले हुए हैं। टेंस ऑफ थाउजेंड्स ऑफ इन्फांट्स कुड डाई विदाउट बेबी फार्मूला, गाजा मीडिया ऑफिस वार्न्स अल जजीरा। ये वही खबर कंफर्म होकर बार बार आ रही है कि वहां पर इतनी बड़ी तादाद में बच्चे जो वो शहीद हो सकते हैं। अब आप जरा ये देखिए, इजराइल ने आज मेजर सेटलमेंट एक्सपेंशन जो वेस्ट बैंक में अप्रूव कर दी है। तो बुनियादी बात पता है क्या है? बुनियादी बात है इंटेंशन। क्या इजराइल ने अपनी इंटेंशन में कोई तब्दीली लाई है जेनोसाइड करने में? नहीं, कोई तब्दीली नहीं आई। क्या दुनिया ने इजराइल का इस तरह से मक्कू ठपने का फैसला कर लिया है कि उसको उठाकर जो है वो साइड पर फेंका जाएगा ग्रेटर इजराइल प्रोजेक्ट को? क्या वेस्ट ने यहां तक फैसला कर लिया है? ऐसा तो कोई फैसला अभी तक हमें नजर नहीं आ रहा। और सबसे बढ़कर खुद अमेरिका, चूंकि उसके वेपन्स और उसके पैसों से ये सारा कुछ हो रहा है, तो इसलिए हमें रिटर्न यहां से वापसी का रास्ता कोई नजर नहीं आ रहा अनटिल एंड अनलेस को बड़ा वाकया हो जाए। तो लेकिन सीजफायर के हवाले से लेकिन अभी कुछ नजर नहीं आ रहा। बावजूद इसके कि अगर आप मीडिया खोलेंगे तो उसमें कुछ चीजें हैं कि भाई एड दाखिल हो रही है, वो जी मिलिट्री पॉज हो गया है, इस तरह की चीजें हैं। लेकिन ये सब मीडिया गेम है और जिसको इजराइल प्ले कर रहा है, एक्सप्लॉइट कर रहा है। और इसलिए आप देखेंगे हमास ने कल जो एयर ड्रॉप हुई है एड, उसको मिसलीडिंग करार दिया है और डिसेप्शन करार दिया है।
کہ یہ اس طرح کے سو کالڈ اقدامات کر کے دنیا کی آنکھوں میں جو ہے وہ دھول جھونکنا چاہتے ہیں. اب یہ والا ذرا بیان دیکھیے اور اس کے بعد ذرا اندازہ کریے کہ ہم کس دنیا میں اس وقت آ چکے ہیں. اسرائیل ڈیفنس منسٹر تھریٹنز ٹو انلیش گیٹس آف ہیل ان غزہ. اسرائیلی ڈیفنس منسٹر نے کہا ہے کہ حماس نے اگر ابھی کیپٹیوز کو رہا نہ کیا تو ہم گیٹس آف ہیل جو ہے وہ غزہ کے اوپر کھول دیں گے. یعنی ایسے مکرو اور شیطانی اور پیور ایول یہ لوگ ہیں, اور دنیا حیران ہے کہ آج کی دنیا میں بھی ایسے لوگ جو ہے ایگزسٹ کرتے ہیں, جینوسائیڈ کر کے اب پھر کہہ رہے ہیں کہ غزہ میں گیٹس آف, او بھائی کون سے گیٹس آف ہیل ہیں جو ابھی غزہ میں اوپن نہیں ہوئے ہیں. اور پھر آپ نوٹ کریں جو ٹرمپ بیان دیتا ہے اسی کے کور میں اسرائیل جو ہے وہ اپنی اس ظلم کو جاری رکھے ہوئے. ٹرمپ نے کہا کہ گیٹس آف ہیل غزہ کے اوپر کھولے جائیں گے, ٹرمپ نے کہا کہ فلسطینیوں کو ڈسپلیس کیا جائے گا, تو اسی کور میں وہ اپنا جو اقدامات ہے مظالم جو ہے وہ آگے بڑھا رہے ہیں. اگر یورپ اس کو نہیں رکوا پاتا گلوبل کانسیکوینسز ایک تو آنے والے ہیں. آج فائنینشل ٹائم نے یہ رپورٹ دی ہے کہ ریفیوجیز کا ایک سیلاب جو ہے وہ یورپ کی طرف بڑھ رہا ہے. ایک تو انہوں نے کہا ہے افریقہ سے, افریقہ میں جو جنگیں جاری ہیں, اور دوسرا مڈل ایسٹ سے. اور یہ بات آج پھر ثابت ہوئی ہے کہ فلسطینی اگر ڈسپلیس ہوں گے تو وہ جارڈن اور مصر میں نہیں ٹھہریں گے, وہ کہاں جائیں گے؟ یورپ جائیں گے. یہ بات آج پھر طے ہوئی. فائنینشل ٹائم کی رپورٹ, فائنینشل ٹائم نے یو این ریفیوجی چیف وارنز ایڈ کٹس آر فیولنگ مائگریشن سرج ٹو یورپ. انہوں نے کہا ہے کہ جو سوڈان کی جنگ جاری ہے, جو باقی ارد گرد کے ممالک میں جو جنگیں جاری ہیں, پھر اوپر سے ان ممالک کے لیے ایڈ کٹس بھی ویسٹ کر رہا ہے. اس سے کیا ہو رہا ہے کہ وہاں سے بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ یورپ کی طرف آ رہے ہیں. اس کو اسٹریٹجک مسٹیک فائنینشل ٹائم نے کہا ہے. اور انہوں نے کہا کہ سوڈان سے چاڈ سے لیبیا ون آف دا مین مائگریشن کوریڈورز ٹو یورپ. دیکھیں یہ جو افریقہ سے یعنی لیبیا سے یہ کشتیاں بھر بھر کر, نارتھ افریقہ کے ساحلوں سے کشتیاں بھر بھر کر جو ریفیوجیز ہیں وہ یورپ جا رہے ہیں. اور کیوں جا رہے ہیں؟ کیونکہ ویسٹ نے ان ملکوں میں جنگیں چھیڑی ہیں, ویسٹ نے ان کے وسائل لوٹے ہیں, ویسٹ نے جو ہے وہ یہاں پر ان کی اکانومیز کو ڈسٹرائے کیا ہے. تو اب ان ممالک کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے, ان کے لوگ جو ہے وہ یورپ کی طرف جا رہے ہیں. اس میں انہوں نے بڑی امپورٹنٹ بات لکھی ہے کہ سوڈان کے یا چاڈ کے یا باقی ممالک کے جو ریفیوجیز ہیں یہ نیبرنگ اپنے کنٹریز میں سیٹل ڈاؤن نہیں ہونے والے ہیں, رادر دین مینی ہیڈ نارتھ ٹورڈ یورپ. یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے. یعنی یہ فلسطین کے تناظر میں کہ فائنینشل ٹائم نے لکھا ہے کہ سوڈان ہے, سوڈان کے جو ریفیوجیز ہیں وہ ہمسایہ ممالک میں سیٹل نہیں ہو رہے ہیں, چاڈ والے ہمسایہ ممالک میں سیٹل نہیں ہو رہے ہیں. یہاں تک کہ ان کو جو ریفیوجیز وغیرہ آرگنائزیشنز ہیں انہوں نے پروٹیکشن کی بھی بات کی ہے کہ آپ کو یہاں نہیں, وہ وہاں پر کوئی رکنے کے لیے تیار نہیں ہے, وہ سب کے سب جو ہے وہ یورپ آ رہے ہیں. تو فلسطینی بھی اگر ڈسپلیس ہوتے ہیں تو وہ یہاں نہیں رکیں گے, وہ بھی سارے کے سارے جو ہے وہ یورپ, میجورٹی جو ہے وہ یورپ آئے گی اور اسی طرح سے یورپ آئے گی. تو پھر یہ یورپ کیا کرے گا؟ اس لیے فائنینشیل ٹائم نے اس کو اسٹریٹجک مسٹیک کہا ہے کہ یہ جنگیں اور یہ انسٹیبلٹی اور پھر اس سے مختلف ممالک کی جو اکانومیز ڈیمیج ہو رہی ہیں, یہ ایک سیلاب ہے جو یورپ کی طرف بڑھ رہا ہے. اور آلریڈی یورپ جو ہے وہ فل ہو چکا ہے, اس انداز میں فل ہو چکا ہے کہ وہاں پر اتنے ریفیوجیز آ گئے ہیں, اور پھر یوکرین سے جو ریفیوجیز آئے ہیں. تو یورپ آلریڈی جو ہے نا, جیسے خود ٹرمپ نے کہا کہ مائگریشن جو ہے وہ کلنگ یورپ, تو وہ خود اس بات کو انڈورس تو کر رہا ہے, لیکن مڈل ایسٹ میں بڑی جنگیں چھیڑ رہا ہے, اور اس کے علاوہ پتہ نہیں وہ کون کون سی جنگیں چھیڑنے کا ارادہ رکھتا ہے. اسرائیل کے اندر صورتحال یہ ہے کہ 3 مزید فوجیوں کو جیل میں ڈال دیا کیونکہ انہوں نے لڑنے سے جب انکار کیا. یہ اصل میں اسرائیل کی شکست ہے. اگر آپ نوٹ کریں تو اسرائیل اپنی سب سے بڑی وکٹری کیا ڈکلیئر کرتا ہے؟ آپ نوٹ کریں اسرائیل کی سب سے بڑی وکٹری کیا ہے؟ وہ اپنی سب سے بڑی وکٹری یہ ڈکلیئر کرتا ہے کہ ہم ساری دنیا کو جو ہے وہ اپنی جوتی کی نوک کے اوپر رکھ کر دیکھیں کہ ہم پھر بھی جینوسائیڈ جاری رکھے ہوئے ہیں. تو جینوسائیڈ کو جاری رکھنا یہ وہ اپنے لیے وکٹری کہتے ہیں. تو جینوسائیڈ ان کے لیے وکٹری ہے. تو ظاہر ہے کہ ان کے لیے تو کانسیکوینسز آئیں گے, لیکن اصل اب جو بات تھی وہ یہ تھی کہ فل فور جب وہ سیز فائر ہوتا اور ایڈ جب اندر داخل ہوتی, لیکن اس کا انفارچونیٹلی مجھے کوئی فی الحال ایسا نظر نہیں آ رہا. اور ظاہر ہے کہ ایک امید تو ہمیشہ ہے کہ سڈنلی بھی کوئی بڑا واقعہ ہو سکتا ہے, لیکن اوورآل اگر ہم دیکھیں تو دنیا کے اقدامات ابھی بھی ایسے نہیں ہیں کہ جو اسرائیل کو فوری سیز فائر کے لیے مجبور کر سکے. ٹھیک ہے نا, فی الحال دنیا کے ویسے اقدامات نہیں ہیں. اصل اقدام تب ہوگا جب جس دن یورپ سینکشن اناؤنس کرے گا, وہ اصل اقدام ہوگا. تو ابھی تک وہ سینکشن اناؤنس نہیں ہے. درمیان میں لیبنان اسٹیٹ کا بھی ایک مسئلہ چل رہا ہے, حزب اللہ کے ساتھ تو مسلسل چل رہا ہے, اب حماس کے ساتھ بھی چلنا شروع ہو گیا ہے. لیبنان اسٹیٹ نے کہا ہے کہ حماس جو ہے وہ اس کے ٹریننگ کیمپس ہیں لیبنان کے اندر اور فلانا یہ بند کریں. اس پر حماس کا رد عمل آیا کہ
ہم لیبنان کی سوورینٹی، سیکیورٹی اور اسٹیبلٹی کے لیے پوری طرح سے اس کو انڈورس کرتے ہیں، اور ہمارے کوئی ٹریننگ کیمپ وہاں پر نہیں ہے، اور ہم کوئی ایسا کرنے کا ارادہ بھی نہیں رکھتے، اور کوآرڈینیشن اور کوآپریشن ہم چاہتے ہیں لیبنی اسٹیٹ کے ساتھ، پریزرونگ سول پیس اینڈ اسٹرینتھنگ ریلیشن. تو وہ لیبنی اسٹیٹ جو ہے وہ پتہ نہیں کس کے ہاتھوں میں کھیل رہی ہے، تو ایک معاملہ وہاں پر بھی چل رہا ہے. یہ بڑا امپورٹنٹ معاملہ ہے. دیکھیں وہ ریزسٹنس کو شکست دینے کے لیے کون کون سے ٹولز استعمال کر رہے ہیں، وہ مڈل ایسٹ کی ریاستوں کو بھی استعمال کر رہے ہیں ریزسٹنس کے خلاف. تو بہرحال یہ اس وقت کی ناظرین صورتحال ہے، بڑی انفارچونیٹ اور بڑی خراب ہوتی ہوئی صورتحال ہے. دیکھتے ہیں کہ اگلے گھنٹوں میں کیا ہوگا. یہ تازہ ترین ڈیولپمنٹ سے آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.